अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राजा आतिफ ज़ुल्फ़िकार आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, शेख रशीद अहमद पाकिस्तान में उतने ही मशहूर हैं जितने कि भारत में राखी सावंत मशहूर हैं। अब शेख रशीद अहमद साहब क्यों मशहूर है, इसकी बहुत सारी वजूहत हैं। एक तो वो चुटकुले वगैरह भी छोड़ते रहते हैं, कुछ वो पेशन गोइयाँ भी करते रहते हैं, फिर वो बहुत बड़े बड़े दावे भी किया करते हैं और कतई नज़र इस बात के कि उनकी पेशन गोइयाँ या उनके दावे दुरुस्त साबित होते हैं या नहीं होते, वो अपनी बात पे बड़ी मुस्तकिल मिजाजी से बहरहाल कायम रहते हैं। हाल ही में उन्होंने एक और बयान दिया कि जी मैं सियासत से रिटायरमेंट ले रहा हूँ और मुझे अगर किसी ने तंग ना किया तो मैं आइंदा इलेक्शन के बाद जो है वो सियासत से रिटायरमेंट ले लूँगा। अब ये एक बड़ी दिलचस्प बात है कि शेख साहब ने जो कर दी है, मैं तो उसको एक फुलझड़ी कहूँगा या शगुफा कहूँगा, उसकी बहुत सारी वजूहत है। तो क्यों ना हम आज एक शेख रशीद अहमद साहब का जो सियासी कैरियर है उस पर नज़र डाल लेते हैं कि शेख रशीद अहमद साहब जो है वो पाकिस्तान के सियासत में कुछ इस तरह से कि अगर आप आंखें बंद करके लफ्ज़ सियासतदान पुकारें तो जो एक ह्यूला बनता है वो शेख रशीद अहमद के जैसा होगा। और हम कह सकते हैं कि शेख रशीद अहमद साहब एक पाकिस्तान के बड़े ही रवायती किस्म के सियासतदान हैं। शेख रशीद अहमद साहब ने अपना जो सियासी कैरियर है वो तलबा सियासत से शुरू किया था और वो एक आखिरी दौर था जिसमें तलबा सियासत से निकल कर लोग पाकिस्तान की सियासत में आए। उसके बाद शेख रशीद अहमद साहब अपने सियासी कैरियर में पहले तहरीक इस्तिकलाल से वाबस्ता रहे, फिर वो मुस्लिम लीग में आ गए और फिर उसके बाद वो नवाज शरीफ की मुस्लिम लीग में रहे, फिर उसके बाद वो जनाब उन्होंने अपनी अवामी मुस्लिम लीग बना ली और फिर अभी तक वो अपने आप को बहरहाल कहते हैं वो मुस्लिम लीगी ही हैं। शेख रशीद अहमद साहब के बारे में बहुत सारी गलत फहमियाँ हैं, बहुत सारे अंदाजे हैं लोगों को, जो पाकिस्तान में बसने वाले बेशतर लोगों को उनके बारे में बहुत सारी गलत फहमियाँ हैं और ख़ुद उनमें सहाफ़ी भी शामिल हैं जो रावलपिंडी इस्लामाबाद के रहने वाले नहीं हैं और वो भी शेख रशीद अहमद साहब के बारे में उन मगालतों का शिकार है। तो हमारी कोशिश होगी कि आज के प्रोग्राम में उन मगालतों को जो है वो कम से कम दूर कर दिया जाए। शेख रशीद अहमद साहब 1985 की इलेक्शन में कौमी सियासत में इंटर हुए और 1988 के इलेक्शन में उन्होंने मुस्लिम लीग या IJI के टिकट पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार जनरल रिटायर्ड टका खान को इलेक्शन हराया, जिसके बाद उनको मुल्क की शोहरत हासिल हुई। उसके बाद से शेख रशीद अहमद साहब ने जो वो अपना एक मखसूस स्टाइल रखा, वो सिगार शिगार पीना और जनाब सियासी पेशन गोइयाँ करना। शेख रशीद अहमद साहब के बारे में एक जो सबसे बड़ा मुगालता पाया जाता है लोगों में वो ये है कि शेख रशीद अहमद एक ऐसे शख्स है जिनको आप इलेक्टेबल कह सकते हैं कि वो एक पक्का हल्का रखते हैं और वो वहाँ से हमेशा जीतते हैं। जबकि अगर हम थोड़ी सी बारीकबीनी से उनकी सियासत का जायज़ा लें तो हरगिज़ ऐसा नहीं है। शेख रशीद अहमद साहब कतई एक इलेक्टेबल नहीं है और रावलपिंडी के शहरी कोई उनके ऐसे हम कह सकते हैं कि पाबंद नहीं है और नहीं उनका कोई ऐसा मखसूस ग्रुप है कि जो उनको लाजमी होता है। हर सियासतदान का एक छोटा मोटा ग्रुप होता है लेकिन वो इतना बड़ा ग्रुप नहीं है कि वो रावलपिंडी की सियासत पर छा जाए या उनके हल्के की सियासत पर छा जाए। शेख रशीद अहमद साहब को जो है हमेशा से इलेक्शन जीतने के लिए किसी न किसी के कंधे की जरूरत रही है। हमने देखा माजी में उन्होंने नवाज शरीफ का कंधा इस्तेमाल किया, जब तक नवाज शरीफ साहब वो पावर में रहे उस वक्त तक वो शेख रशीद अहमद साहब जनाब उनके बड़े दाएं बाएं पाए जाते थे और बड़े उनके करीबी समझे जाते थे, उनकी काबीना में वजीर भी थे। जब परवेज़ मुशर्रफ साहब ने नवाज शरीफ साहब का तख्ता उल्टा तो फिर उन्होंने नवाज शरीफ साहब के जो कंधा है उसकी कहते हैं कि जान छोड़ दी और उनको फिर ऐसे लगा कि अब उनको नवाज शरीफ की ज़रूरत नहीं है। सो उन्होंने बिल्कुल तोता चश्मी का मुजाहरा किया और आंखें से कहते हैं ना पंजाबी में माथे पर रख ली। और ये भी एक बड़ा मशहूर वाक़या है जिसके हमारे रावलपिंडी के बहुत सारे जर्नलिस्ट दोस्त भी गवाह हैं कि जब नवाज शरीफ साहब जेल में थे, उनकी पूरी फैमिली जेल में थी, मुशर्रफ साहब नए नए इक़्तिदार में आए थे, तो उस वक्त जब कुलसूम नवाज़ एक तहरीक चलाने निकली क्योंकि उनकी फैमिली में कोई मर्द रहा नहीं था गया, तो वो लाल हवेली तशरीफ़ लाई और शेख रशीद अहमद साहब को जब पता चला कि कुलसूम नवाज़ आ रही हैं तो वो लाल हवेली से वहाँ से कहते हैं स्लिप हो गए, वहाँ से गायब हो गए और लोगों को फ़ोन करने शुरू कर दिया। वो इनों को तू चली जावे, कुछ इस किस्म की बातें उन्होंने की थी जिसका रावलपिंडी के लोगों ने बहरहाल बड़ा बुरा मनाया था। बहरहाल ये भी शेख साहब का एक ज़ात का एक एजाज़ है कि वो बड़ी जिसे कहते हैं कि ओपनली और बड़े मुस्तकिल मिजाजी से अपने जो सियासी पीर व मुर्शिद है वो बदलते रहते हैं। सो नवाज शरीफ उनके पीर व मुर्शिद थे, उसके बाद उन्होंने अगला पीर व मुर्शिद परवेज़ मुशर्रफ साहब को बना लिया और मुझे उनकी तकरीरें याद है, मैं उनको कवर भी करता रहा उनके जलसे जिनमें शेख रशीद अहमद साहब बड़े वो हाथ लहरा लहरा कर बड़ी ऊंची आवाज़ में बुलंद आवाज़ में कहा करते थे कि मेरी सियासत जनरल परवेज़ मुशर्रफ के साथ है। हाँ, ये उन्होंने बाद में कहना शुरू किया, उससे पहले उन्होंने ये कहा कि जी मैं 2 सीटों से ज़्यादा इलेक्शन लड़ूंगा और वो सीटें जीत कर नवाज शरीफ साहब के कदमों में रख दूंगा, लेकिन वो उन्होंने जीतने के बाद परवेज़ मुशर्रफ साहब के कदमों में रख दी और उसके बाद उससे अगला जो इलेक्शन आया उसमें फिर शेख साहब को जो है वो ज़मानत की ज़ब्ती का भी सामना करना पड़ा। शेख रशीद अहमद साहब हमेशा से अपनी इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ जो है रावलपिंडी में
وہ دارالعلوم تعلیم القرآن سے کرتے ہیں اور جب بھی وہاں سے کرتے ہیں وہ جیت بھی جاتے ہوتے ہیں. تو ایک ہی الیکشن ایسا تھا جس میں وہ وہاں سے نہیں کر سکے تھے کہ وہ مدرسے والے ان سے ناراض تھے, جس کے بعد شیخ رشید احمد صاحب جو ہے وہ واحد الیکشن تھا جو کہ یہ ہار گئے. اس کے بعد جب پرویز مشرف صاحب کا زوال ہوا تو شیخ رشید احمد صاحب کو بڑی ضرورت تھی کہ مزید کوئی سیاسی کندھا تلاش کیا جائے, تو پھر ان کو عمران خان صاحب نظر آئے. ان کو یہ نظر آتا کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ اگلی چوائس ہے, تو انہوں نے عمران خان صاحب کا ایک کندھا استعمال کیا. وہ شامل تو نہیں ہوئے پاکستان تحریک انصاف میں, لیکن انہوں نے اپنے بھتیجے شیخ راشد شفیق کو پاکستان تحریک انصاف میں شامل کروا کے ان کو قومی اسمبلی کا ٹکٹ دلوایا اور وہ جیت بھی گئے. لیکن شیخ رشید احمد صاحب خود بھی چونکہ عوامی مسلم لیگ کے اپنی ہی پارٹی کے اپنے ہی ٹکٹ پر الیکشن لڑے تھے, لیکن ان کو پاکستان تحریک انصاف کی حمایت حاصل تھی, عمران خان کی حمایت حاصل تھی, تو وہ الیکشن جیتنے میں کامیاب رہے. تو آپ نے اکثر یہ سنا ہوگا کہ وہ اپنی تقریباً ہر پریس کانفرنس میں, ہر میڈیا ٹاک میں کہتے ہیں کہ میں عمران خان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑا ہوں. اور اگر آپ تھوڑا سا غور کریں گے تو ماضی میں وہ یہی کہتے تھے کہ میں پرویز مشرف کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑا ہوں. اس سے پہلے وہ کہتے تھے میں نواز شریف کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑا ہوں. شیخ صاحب جو ہے وہ بڑے پکے قسم کے سیاستدان ہیں. اور اب جو ہے وہ شیخ رشید احمد صاحب نے ایک مرتبہ پھر یہ فرما دیا ہے کہ جی میں سیاست سے ریٹائرمنٹ لے رہا ہوں اور مجھے چھیڑا نہ گیا تو یہ میرا آخری الیکشن تھا یا آخری الیکشن ہوگا. تو ناظرین, شیخ رشید احمد صاحب جو ہے وہ ہمیشہ سے ایسی باتیں کرتے ہیں. مجھے نہیں یاد پڑتا کہ کوئی ایسی ان کی الیکشن مہم ہو کسی بھی الیکشن کی جس میں انہوں نے یہ بات نہ کی ہو کہ یہ میرا آخری الیکشن ہے. تو یہ آپ ان کی بات کو جو زیادہ سیریس لینے کی ضرورت نہیں ہے. وہ عموماً یہی کہا کرتے ہیں کہ یہ میرا آخری الیکشن ہے, کیونکہ اگر وہ واقعی اگر اپنا آخری الیکشن لڑیں گے تو پھر ان کے پلے اور کیا رہ جائے گا. وہ کہتے ہیں کہ نہ گھر میں بیوی ہے, نہ بچہ ہے, نہ اور کوئی کام دام ہے, تو سیاست ان کا کام ہے, تو سیاست سے بھی ریٹائر ہوں گے تو پھر یہ کدھر جائیں گے. ان کے ذہن میں بھی کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے سیاست سے ریٹائرمنٹ لینے کا. تو لہٰذا جو ہے وہ کسی غلط فہمی کا شکار ہونے کی ضرورت نہیں ہے. دوسرا مغالطہ وہ عموماً یہ کرتے ہیں جو دوسرے شہروں کے لوگ بڑی اس میں مغالطے میں آ جاتے ہیں. وہ اپنی گفتگو سے ایسا تاثر دیتے ہیں کہ جی شاید جی ایچ کیو ان کے حلقے میں واقع ہے, جبکہ جی ایچ کیو ان کے حلقے میں کبھی بھی واقع نہیں رہا. حتیٰ کہ راولپنڈی شہر کا جو علاقہ ان کے حلقے میں شامل ہے وہ ایسا علاقہ ہے جہاں پہ پیورلی سویلینز رہتے ہیں, اور وہاں پہ شاید ہی کوئی اکا دکا کوئی بھولا بسرا کوئی فوجی افسر یا فوجی اہلکار وہاں پہ رہتا ہو پرائیویٹلی, لیکن میرا نہیں خیال کہ وہاں پہ بھی کوئی رہتا ہوگا. رہتا بھی ہو تو بہرحال شیخ رشید صاحب کے حلقے کا نہ صرف یہ کہ جی ایچ کیو سے کوئی تعلق نہیں ہے, بلکہ ان کے حلقے کا کور ہیڈ کوارٹر سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے, اور ان کے حلقے کا ایون راولپنڈی کنٹونمنٹ بورڈ سے یا اسٹیشن کوارٹر سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے. وہ یہ جو تاثر دیتے ہیں کہ فوج میرا حلقہ انتخاب ہے اور میں بڑا فوج کے قریب ہوں, تو ایسی بات نہیں ہے. فوج کے قریب ہونے کے لیے کوئی حلقہ انتخاب ہونا ضروری نہیں ہے, لیکن وہ غلط طور پر یہ ایسا تاثر دیتے ہیں. اور وہ عموماً تقریروں میں ایسی باتیں بھی کرتے ہیں, جی میری گلی میں لڑکا جا رہا تھا جی ایچ کیو, میں نے اس سے پوچھا, اس نے مجھے یہ بتایا, یعنی گلی میں کوئی لڑکا جی ایچ کیو کا ملازم نہیں رہتا جناب. تو شیخ صاحب جو ہے وہ اس قسم کی باتیں کرتے رہتے ہیں. تو اب جو ہے وہ شیخ رشید احمد صاحب نے پھر یہ بات کر دی کہ جی میں سیاست سے ریٹائرمنٹ لے رہا ہوں. تو میں نے کہا چلیں آپ کو یہ بتا دیں کہ شیخ رشید احمد صاحب سیاست سے کوئی ریٹائرمنٹ نہیں لے رہے. ان کی سیاست میں 2-3 چیزیں اور بڑی اہم ہے. ایک تو وہ ہمیشہ ہر الیکشن سے پہلے یہ کہتے ہیں کہ یہ میرا آخری الیکشن ہے. دوسرا وہ کہتے ہیں کہ جی نالا لئی کا منصوبہ بس میں مکمل کروا دوں گا. نالا لئی کا منصوبہ نہ کبھی انہوں نے مکمل کروایا ہے اور نہ ہی کوئی آگے امکان ہمیں دکھائی دے رہا ہے کہ وہ نالا لئی کو کور کر دیں گے اور دونوں سائڈوں کی سڑکیں بنا دیں گے. جتنے الیکشن انہوں نے لڑے انہوں نے نالا لئی کا نعرہ لگا کر لڑے. اور تیسرا نعرہ وہ لگا رہے ہیں گزشتہ 2-3 الیکشنوں سے راولپنڈی میں ماؤنٹ بچہ اسپتال کے بھی آپ کو یاد ہوگا کہ سابق چیف جسٹس پاکستان جسٹس ثاقب نثار سٹنگ چیف جسٹس ہوتے ہوئے الیکشن مہم کے دوران اس ہسپتال کا دورہ کرنے کے لیے شیخ رشید احمد صاحب کی جسے کہتے ہیں کہ عملی طور پر انہوں نے سٹنگ چیف جسٹس آف پاکستان ہے ان کے حلقے میں آ کر ان کی ایک تاثر کو گہرا کیا کہ وہ بڑی سپورٹ کر رہے ہیں شیخ صاحب کو. تو شیخ صاحب ہمیشہ استعمال کرتے ہیں. مجھے یقین ہے کہ شیخ صاحب جو ہے وہ اب ثاقب نثار صاحب سے شاید بات بھی نہیں کرتے ہوں گے کیونکہ وہ ایسے ہی کیا کرتے ہیں. رہی بات ہے کہ شیخ صاحب اگر ایسا کرتے ہیں تو شیخ صاحب ایک اور بھی ان میں بڑی خوبی ہے کہ یہ جب کوئی بندہ اقتدار میں ہوتا ہے تو اس کی کسی بات سے جسے کہتے ہیں ان کے منہ کا ذائقہ خراب نہیں ہوتا. ہم لوگوں نے کئی دفعہ دیکھا, آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ اسمبلی میں جناب عمران خان صاحب بطور وزیر اعظم جاتے ہیں, وہ سارے وزیروں سے ہاتھ ملاتے ہیں اور اکیلے شیخ رشید احمد صاحب کو کراس کر کے اگلے بندے سے ہاتھ ملا کے نکل جاتے ہیں, یہ ہاتھ ایسے کر کے رہ جاتے ہیں. لیکن آپ فکر نہ کریں, شیخ صاحب کے منہ کا ذائقہ بالکل بھی خراب نہیں ہوتا ہے اس قسم کی باتوں سے. نہ وہ کسی کو چھوڑتے وقت کسی کا لحاظ کرتے ہیں اور نہ ہی وہ کسی کے کندھے پہ سواری کے وقت اس چیز کا لحاظ کرتا ہے کہ اگلا بندہ ان سے کیسے ٹریٹ کرتا ہے. اگرچہ کہ جب نواز شریف صاحب پاکستان واپس آ گئے تھے مشرف صاحب کے دور کے بعد, تو اس کے بعد شیخ رشید صاحب نے کافی کوششیں کی, بڑی منتیں ترلے کیے, بڑے بندے ڈالے کہ جی پارٹی میں ان کو واپس لے لیا جائے, لیکن ان کو نواز شریف صاحب نے واپس نہیں لیا. تو اس کے بعد سے پھر یہ بڑا غصہ بھی کرتے رہے. پھر وہ اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر گفتگو میں ان کی نواز شریف اور شہباز شریف پر طنز ہوتا ہے. وہ اصل میں ان کو غصہ ہوئی ہے کہ اس وقت ان کو لیا کیوں نہیں گیا پارٹی کے اندر, لیکن بہرحال اگر لے بھی لیا جاتا تو آپ پھر بھی یہیں پر ہوتے جہاں پر آپ ہیں, کیونکہ یہ اقتدار کے ساتھ عموماً چلا کرتے ہیں. اور
اب پاکستان میں شاید کامیاب سیاستدانوں کی کچھ ایسی ہی مثالیں موجود ہیں جو شیخ صاحب بھی اسی کے اوپر عمل کرتے ہیں، تو ہمیں اس پہ کوئی ایسی اعتراض کی بات نہیں ہے۔ کچھ مغالطے تھے، میں نے کہا آپ کے ساتھ یہ کلیئر کر لیے جائیں۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔